अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तनवीर साहब और इंतहाई तकलीफ़ और अफसोस से मैं बात करने जा रहा हूं 14 अगस्त को लाहौर मीनार पाकिस्तान में होने वाले एक अफसोसनाक साने पे, अफसोसनाक इंसानियत से घिरे हुए वाक़े पे, जब एक लाहौर की जो टिकटॉकर है, ख़ातून है, उसके साथ जो इंसानियत सोच सलूक किया है वहाँ के हजूम ने, वहाँ के 300-400 लोगों ने। ये दरिंदे पता नहीं कहाँ से आ गए हैं हमारे मुल्क में। ये इंसान हैं, कौन है ये, किस सियारे की मखलूक है, या हम किस सियारे पे रह रहे हैं, कहाँ से ये आए दिन ये वाक़यात हो रहे हैं। कभी मोटरवे से शुरू होता है ये वाक़या, कभी नूर मुकद्दम पे जाता है, कभी इस्लामाबाद में माँ बेटे को कत्ल किया जाता है। ये इंसानियत ये कहाँ पे जा रही है। हम हैरान हैं, बल्कि परेशान हैं, और पूरी कौम को होना चाहिए। और ये भी भूल गए कि इकबाल पार्क के क्या है, वो तो 23 मार्च की करारदाद क्या थी, 14 अगस्त क्या है। ये आज़ादी है। आज़ादी आपको पता है कैसे मिली थी? ये कोई मादर पिदर आज़ादी नहीं है। ये जानें गंवाई थी पूरी कौम ने, पूरे मुसलमानों ने, हिंदुस्तान के ने। और जिस जिस तरह से उन्होंने अपनी जानें, अपनी इज़्ज़तें गंवाई, ये एक पाकिस्तान हासिल किया जिसमें आज आप दनाते फिर रहे हैं। आप इंसान हैं, आप जानवर हैं, आप कौन लोग हैं जो आपका बस चले तो आप नोचते चले जा रहे हैं, किसी को आंखों से, किसी को बातों से, किसी को हाथों से। कोई जानवर भी शायद इस तरह ना करता हो, या आप किसी जानवर की नस्ल से है। कोई इंसान तो ये काम नहीं करता। इंसान तो एक रवायात होती है इंसान की, हमारी अपनी एक मशरकी रवायात हैं जिस पे आज तक हमारा पूरा कल्चर खड़ा है, हमारा पूरा एक इस्लामी तशख़्ख़ुस है। ये जो कुछ भी हो रहा है, जैसे भी हो रहा है, जहाँ भी हो रहा है, ये हमारा माशरा नहीं है। ये हमारा इस ज़मीनी खित्ते का भी ये माशरा नहीं है। इंसानों के ये तौर तरीके नहीं हैं। इंसान तो महाफ़िज़ है। हम बहैसियत मुसलमान जो हमें हमारे इस्लाम ने दर्स दिया है, हम तो इज़्ज़तों के महाफ़िज़ हैं, माँओं के, बहनों के, बेटियों के। तो ये जहाँ पे आप लोग चल पड़े हैं, ये कौन लोग हैं आप, ये समझ से बाहर है। ये क्यों वाक़यात आए दिन रोनमा हो रहे हैं? क्या यहाँ पे आपको कोई कानून नज़र नहीं आता? कोई रियासत आप नहीं देखते? क्या समझते हैं आप कि ये कानून से बालातर कोई खिता हुआ है? या आप घर से बाहर निकल आए हैं तो पब्लिक प्रॉपर्टी पे आए हैं, तो वहाँ पे आई जो ख़वातीन हैं, क्या वो भी पब्लिक प्रॉपर्टी है कि आप जो मर्ज़ी करें, जिस तरह से मर्ज़ी बदतमीज़ी करें, जो आप मर्ज़ी ज़लालत करें? जैसे जैसे पूरा माशरा देख रहा है। ये सोशल मीडिया का दौर है। हर इंसान के पास कैमरा है। सीसीटीवी तो लगे हों या ना लगे हों, हर इंसान जो है, जो आंखें अल्लाह ने हमें दी हुई हैं, ये अब रिकॉर्ड भी कर रही हैं। हर किसी के अपने अपने मोबाइल में रिकॉर्डिंग है, और आपको ज़रा खौफ नहीं है। वो सेफ सिटी हो या ना हो, मीनार पाकिस्तान पे कैमरे लगे हों या ना लगे हों, आप लोगों के अंदर कोई ज़मीर भी है लगा हुआ या नहीं? या आपकी अपनी कोई आंखें भी जो अल्लाह ने दी हैं आपके चेहरों पे लगी हैं, वो भी काम कर रही हैं या नहीं? कि आप ये क्या काम कर रहे हैं, और जो देख रहे हैं उनको शामिल हैं या तमाशा देख रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं? क्या ये हमारी रवायात थी? हमारे जो भी आप एक्ट करते हैं, अल्लाह के तो आप जुर्मबार होंगे, सो होंगे। सबसे पहले तो आप रियासत के मुजरम हैं। चले जाएं, जाके अदालतों में देखें रोज़ कितनी आवाज़ें पड़ती हैं बनाम सरकार। वो सरकार कोई मुद्दई या मुजरम नहीं होती। जो होता ये है कि जो भी जुर्म रियासत में किया जाता है, आप जो भी कानून तोड़ते हैं, आप वो खिलाफ वर्जी रियासत की कर रहे हैं, रियासत के कानून की कर रहे हैं। लिहाजा जिस भी केस में आपको आवाज़ पड़ेगी बनाम सरकार की पड़ेगी। सरकार उसमें मुद्दई होगी। जिसके साथ ज़्यादती हो रही है वो तो मुद्दई है, सो है, उसमें सबसे पहले सरकार मुद्दई है। और आप कानून हाथ में लेते हैं, आप इखलाकियात हाथ में लेते हैं। आपकी तरबियत किसने की है? ये जो एक टोला सा नज़र आ रहा है हमारे मुल्क में आए दिन, ये इंतहाई शान है, अफसोसनाक हम देख रहे हैं। समझ से बाहर है कि आप किस घर में रहते हैं। क्या आपके घरों में ऐसे माहौल है? क्या आपके घरों में ख़वातीन के साथ इस किस्म का सलूक, इस किस्म की बदसलूकी की जाती है? क्या ये हमारा माशरा आपको ये सिखा रहा है? हमारी तालीमी दरसगाहों ने आपको ये सिखाया है? आप कोई कारीगर हैं, कोई लेबर में हैं, किसी फैक्ट्री में हैं, किसी दुकान में हैं, मज़दूर हैं, तो क्या वहाँ के माहौल में ये फाशी है?
وہاں کام کیا جاتا ہے یا آپ کو ان چیزوں کا درس دیا جاتا ہے، یہ تو سمجھ سے باہر ہے جس قسم کے یہ معاشرہ جو حرکتیں کر رہا ہے، جو واقعات کر رہا ہے۔ اور یہ جو واقعہ، یہ تو تاریخ کا بدترین واقعہ ہے جو 14 اگست والے دن یہ رونما ہو رہا ہے، انسانیت کے نام پہ بدنما داغ ایک دھبا، وہ مینار پاکستان، وہ ہماری قربانیوں کی، ہماری محنتوں کی، ہماری خواہشوں کی اور ہمارے ایک کلچر کی ایک داستان ہے۔ وہ جہاں پہ آپ لوگ پہنچے ہیں، یہ حرکت کی ہے، وہ تو داستان ہی کچھ اور ہے۔ وہ تو مینار پاکستان تو ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے بزرگ کون تھے، ان کی محنتیں کیا تھیں، انہوں نے ہماری آزادی کے لیے قربانیاں کیا دیں، انہوں نے گھر بار چھوڑے، انہوں نے اپنے ملک چھوڑے، انہوں نے اپنے شہر چھوڑے، انہوں نے اپنی گلیاں چھوڑی، اپنی جانیں گنوائیں، اپنی عزتیں گنوائیں، اس لیے کہ آپ لوگوں کو یہ ایک آزاد ملک دینا تھا۔ یہ جو مادر پدر آزادی آپ لوگ لے کے پھر رہے ہیں، کوئی ہوش کے ناخن لے، یہ کسی معاشرے میں ایسا نہیں ہے، کسی قانون میں اس کی اجازت نہیں ہے، دنیا کے کسی معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا۔ جنگوں کے دوران بھی اب تو اخلاقیات ہوتی ہے، اب تو ہر سسٹم کی ایک اخلاقیات موجود ہے۔ یہ سمجھ سے باہر ہے، یہ درندے کہاں سے آ رہے ہیں جو جگہ جگہ یہ درندگی کرتے پھر رہے۔ آپ کرپشن کرتے تھے، آپ چوری کرتے تھے، آپ ڈکیٹی کرتے تھے، آپ اس ملک کو لوٹتے تھے، آپ ریڑھی والے ہیں تو آپ اپنے گاہکوں کو لوٹتے تھے، آپ دکان والے ہیں تو بھی آپ اپنے کسٹمرز کو لوٹتے تھے۔ اب یہ لوٹ مار کرتے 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 آپ اس حد تک آ گئے ہیں کہ دن دہاڑے پبلک پلیس پہ موجود جو خواتین ہیں، آپ ان سے درندگی کریں۔ کیا آپ کی اپنی گھروں کی خواتین نہیں دیکھ رہی کہ یہ آپ کا کیا کردار ہے؟ کیا آپ کی ماں نے آپ کی یہ تربیت کی ہے؟ آپ کی بہنوں نے آپ کی یہ تربیت کی ہے؟ یہ کہاں سے یہ کلچر آیا؟ اور میرا سوال ہے ہمارے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے کہ عمران خان صاحب، ہم تو مدینہ کی ریاست بنانے چلے تھے، ہم تو وہ احتجاجی مظاہروں میں شریک ہوئے، ہمارا پورا ملک، خواتین بڑے اعتماد سے شریک ہوئیں آپ کے احتجاجی مظاہروں میں، ڈی چوک میں، وہاں پہ اتنے مہینے ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ وہ سیاست تھی، انٹرٹین تھا، جو بھی تھا، اتنے لمبے ایک پیریڈ کے لیے خواتین پورے تحفظ سے پورے وہ اپنے جو بھی تھا وہ گھروں سے نکلی۔ اور آج کیا ہے؟ آج الحمدللہ آپ کے پاس گورنمنٹ ہے، اختیار ہے، اور آپ ایک مدینہ کی ریاست کا جو ہے ایک خواب بھی دکھا چکے ہیں، اس کے لیے عمل پیرا بھی ہیں، کام بھی کر رہے ہیں۔ لیکن کیا مدینہ کی ریاست ان درندوں سے بنائیں گے؟ سب سے پہلے تو ہم ہمارے اس ملک کو مدینہ کی ریاست بنانے سے پہلے ان درندوں سے محفوظ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو جانور کہیں سے آئے ہیں، یہ انسان ہیں یا انسان نہیں ہیں؟ کیا ہے؟ شرم آ رہی ہے یہ کہتے ہوئے، یہ سوچتے ہوئے کہ ہم پاکستان ہیں، ہم جو ایک اسلام کا قلعہ ہے، ہم جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ آزاد ہوئے تھے کہ اللہ ایک ہے اور ہم اس اللہ کے بندے ہیں۔ تو یہ کس کی بندگی کرنے نکلے ہیں؟ یہ جو لوگ ہیں، یہ جو شیطان کے پیروکار ہیں، یہ جو ابلیس کے چیلے ہیں، یہ ایک مکروہ کردار، ایک غلیظ کردار، یہ ایک درندگی لے کے جو آئے ہیں، یہ کہاں سے آئے ہیں؟ مدینہ کی ریاست میں سب سے پہلے تو ان کو نکالنا ہوگا، ان سے پاک کرنا ہوگا مدینہ کی ریاست کو، تاکہ ہماری خواتین جو ہیں ان کو بھی حق حاصل ہے، وہ پبلک پلیس پہ آئیں، وہ جو بھی تہوار ہے ان کو سیلیبریٹ کریں، وہ نکلے۔ تو یہ کیا ہے؟ اگر کوئی خاتون سڑک پہ آ گئی ہے، اگر کوئی آزادی سے اپنا کام کر رہے آزادی والے دن، تو آپ اس کی آزادی چھینیں گے؟ آپ یہ حرکت کریں گے؟ اتنی غلیظ گری ہوئی حرکت کریں گے؟ قانون تو آپ کو جو بھی سزا دے، پکڑ لے، جس بھی سزا کو پہنچے، ایک سزا اوپر آپ کو اللہ نے بھی دینی ہے۔ ایسا نہیں ہے، اتنی کوئی جہالت نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو قید قانون کا، اخلاقیات کا پتہ نہ ہو۔ اسی ملک کے رہنے والے ہیں تو خدا را انسان بنے، اور اللہ نے آپ کو انسان بنایا ہے تو اپنے آپ کو انسان سمجھیں بھی، اور دوسروں کو بھی انسان سمجھیں۔ اور آئے دن کے یہ جو کالک مل رہے ہیں آپ
ہم ہمارے ملک پہ، ہمارے انسان ہونے پہ، ہمارے مسلمان ہونے پہ یہ جو آپ ایک سیاہی پھینکتے جا رہے ہیں غلیظ کردار کے، یہ جو انسان یہ کہاں سے اٹھ کے آئے ہیں. تو کچھ خدا کا خوف کرے، کچھ اپنے گھر کا خوف کرے. آپ کے بچے، آپ کے گھر، آپ کی خواتین بھی آپ کو دیکھتی ہیں، آپ کے عمل کو دیکھتی ہیں. تو آپ کو ذرا حیا نہیں ہے، ذرا کہیں سے کوئی شرم نہیں ہے کہ یہ کس طرف آپ چل نکلے ہیں. وہاں پہ اس ہجوم میں وہ نظر آ رہا ہے، بچے بھی موجود ہیں. آپ کو کسی کی شرم نہیں ہے؟ اتنے لوگوں کی، اتنے بچوں کی، اتنی خواتین کی. وہ بیچاری خواتین، وہ خاتون جو متاثر ہے، وہ بتا رہی کہ 6 بجے انٹر ہوئی ہے وہاں پہ، اور 9 بجے تک ان کے ساتھ یہ تماشا ہوتا رہا ہے، یہ سلسلہ چلتا رہا ہے. 3 گھنٹے میں وہ پورے پارک میں سب جانور ہی تھے، کوئی انسان کا بچہ وہاں پہ نہیں تھا. یہ کیا ہو گیا ہے اس معاشرے کو؟ اپنے آپ کو سمجھیں، اپنے آپ کو خیال کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا کا عذاب ہم پہ نازل ہو.